बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। दुनिया के किसी भी कोने या गोशे में, किसी भी मुल्क, किसी भी कौम में पैदा होने वाले किसी भी शख्स को अपने इलाके, तहज़ीब व तमद्दन, ज़ुबान यानी बोली से प्यार होना एक कुदरती अमर है। ये अलग बात है कि बाज़ अफराद को अपने इलाके, बोली, कल्चर से जुनून की हद तक लगाव, शग़फ़ होता है और बाज़ को सरसरी सा ख्याल या प्यार होता है। मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाकों जिनमें पुंछ, राजौरी, ओड़ी, करना, केरन, बडगाम, शोपियाँ, अनंतनाग, गांदरबल, बारामूला, डोडा, रामबन, रियासी, कठुआ, उधमपुर, कुछ ये ऐसे इलाके हैं कि जहाँ पर पहाड़ी जो कल्चर है वो है और पहाड़ी ज़ुबान यहाँ पे कसरत से बोली जाती है। यानी ये तमाम इलाके पहाड़ी हैं और यहाँ पर पहाड़ी ज़ुबान के अलावा गोजरी, कश्मीरी और उसके अलावा मीरपुरी ज़ुबान, पुंछी पहाड़ी बोली जाती है। इसी तरह आज़ाद कश्मीर में भी ज़िला पुंछ, ज़िला सुधनूती, ज़िला बाग, कोटली के बाज़ इलाके और मीरपुर के बाज़ इलाकों में मुख्तलिफ़ तर्ज की पहाड़ी ज़ुबान बोली जाती है। जबकि मकबूजा कश्मीर की तरह इन इलाकों में भी गोजरी, मीरपुरी ज़ुबान भी बोली जाती है। मैंने आपको यहाँ पे ये बता दूं कि ये एक मुसलमा हकीकत है कि हर 10 किलोमीटर के बाद जो ज़ुबान होती है वो थोड़ी सी बदल जाती है, मगर फॉर्मेट वही रहता है। इस वक्त जो पहाड़ी बोलने वाले लोग हैं उनकी कमोबेश 70% जो आबादी है वो आज़ाद कश्मीर में, जबकि 30% मकबूजा कश्मीर में आबाद है। ये जो खालिस्तान यहाँ की ये जो डिस्ट्रिक्ट पुंछ का जो एरिया है जिसमें बाग और पलंदरी भी आते हैं, यानी पुंछ डिवीज़न की बात करूँगा, पुंछ डिवीज़न के इलाकों में जो पहाड़ी ज़ुबान बोली जाती है ये 70% आज़ाद कश्मीर में, जबकि 30% मकबूजा कश्मीर में बोली जाती है। क्योंकि पहाड़ी बोलने वाले जो हैं वो अक़लियत में हैं भारत के अंदर, मकबूजा कश्मीर के अंदर, भारतीय जो मकबूजा कश्मीर है उसके अंदर। और 1947 में तहरीक आज़ादी कश्मीर के दौरान जब कश्मीरी हुर्रियत पसंदों ने गाज़ी मिल्लत सरदार मोहम्मद इब्राहिम ख़ान और कैप्टन हुसैन ख़ान शहीद की क़यादत में मुसल्लह जिद्दोजहद के ज़रिए कश्मीर का ये जो ख़ित्ता है ये आज़ाद करवाया था, तो पहाड़ी ज़ुबान बोलने वाले या पहाड़ी कल्चर से ताल्लुक़ रखने वाले जो हिंदू मज़हब के लोग थे वो यहाँ से हिजरत करके महाराजा के ज़ेरे कंट्रोल इलाकों में चले गए, जिन पर बाद में भारत ने जबरी कब्ज़ा कर लिया था। मैंने पहले कहा कि कल्चर, इलाके और ज़ुबान से प्यार होना, अक्सर लोगों को जो प्यार होता है वो एक कुदरती अमर है। और बिलखुसूस जब बंदा अपने इलाके से, अपने घर से यानी अपनी जन्म भूमि से जहाँ वो पैदा होता है, जो जाए पैदाश है उससे जब वो थोड़ा सा दूर हो जाए तो उस इलाके के साथ, वहाँ बोली जाने वाली बोली के साथ जो लगाव है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। दुनिया की तारीख़ में इंसान की मजबूरी, मोहब्बत या सादगी से मुख्तलिफ़ अक़वाम, मुख्तलिफ़ ममालिक और उन ममालिक की जो खुफिया क़ुव्वतें हैं वो अपने लिए फ़ायदा उठाती चली आई हैं। बिल्कुल ऐसा ही पहाड़ी ज़ुबान बोलने वाले या पहाड़ी लोगों के साथ भी है। आज़ाद कश्मीर का ये ख़ित्ता जिसे कश्मीर यहाँ के जो बसने वाले हैं, यहाँ के बसने वालों के साथ भी कुछ इसी तरह का है कि एक सोची इस इलाके को, जो यहाँ के हमारे जो अजदाद थे उन्होंने सोच समझ कर मसल्ला जिद्दोजहद के ज़रिए ये जो ख़ित्ता है ये आज़ाद करवाया था। और उसकी बहुत सारी वजूहात थी। वो वजूहात क्या हैं ये एक अलग टॉपिक है और इस पर बहुत सारा लिखा भी जा चुका और बोला भी जा चुका। और मैं भी कोशिश करूँगा कि आइंदा जो आने वाले प्रोग्राम्स हैं इस पर बात करूँ। लेकिन इस वक्त जो मौजूदा सिचुएशन है और जो मेरा आज का जो प्रोग्राम है मैं उसकी तरफ आऊँगा कि आज मेरा प्रोग्राम करने का वाहिद मकसद ये था कि पहाड़ी ज़ुबान और पहाड़ी कल्चर की आड़ में भारत एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत यहाँ के लोगों को, बिलखुसूस नौजवान नस्ल को गुमराह कर रहा है और गुमराह भी एक ख़ातून के ज़रिए कर रहा है। और वो जो ख़ातून है वो यहाँ के लोगों को, आज़ाद कश्मीर के सादा लोगों को जो पहाड़ी ज़ुबान और पहाड़ी कल्चर से प्यार करते हैं, वो उनसे अपनी मोहब्बत का एक ड्रामा रचा कर
آج سے تقریباً کم و بیش کوئی 4 یا 5 برس قبل سوشل میڈیا پر مجھے وہ خاتون نظر آئیں. ان کی ایک ویڈیو میری نظر سے گزری جو اپنا نام رومی شرما بتا رہی تھی اور ان کا سابقہ تعلق جو وہ بیان کر رہی ہیں کہ گورا پلندری سے ہے اور اب وہ بھارتی مقبوضہ کشمیر کے اندر مقیم ہے. پہل مجھے یوں لگا کہ یہاں سے ہجرت کر کے گئی ہوئی ہیں, اپنے اجداد کی جائے پیدائش اور آبائی گاؤں اور ان کی جنم بھومی سے ان کو محبت ہے اور سوشل میڈیا پر ویڈیوز اس محبت کے تناظر میں ڈال رہی ہیں. میں ان کی ویڈیوز دیکھتا رہا اور ان کو فالو بھی کرتا رہا, گاہے بگاہے ان کی ویڈیوز پر مختلف کومنٹس بھی کرتا رہا, کیونکہ میرا جو اپنا آبائی گاؤں ہے دھمنی, یہ ایک یہاں کے جو 1-2 ایسے بزرگ کی ویڈیو ان خاتون نے سوشل میڈیا پہ ڈالی, رومی شرما نے, کہ جن کا تعلق 1947 سے قبل یہاں اس میرے گاؤں سے تھا اور وہ یہاں سے مائیگریٹ ہو کر مقبوضہ کشمیر میں گئے تھے. ان کی ویڈیوز دیکھنے پر مجھے مزید تھوڑا سا یہ جو خاتون تھی رومی شرما اور ان کا جو پیج تھا اس کی طرف میری اٹریکشن تھوڑی سی اور بڑی اور میرا دھیان زیادہ ان کی طرف ہوا اور مجھے ان کی طرف کشش محسوس ہوئی. پھر تواتر سے ان کی ویڈیوز دیکھنے لگا. ایک وقت ایسا آیا کہ مجھے ان کے 1947 کے ہیروز اور تحریک آزادی کشمیر کے لیے ادا کیے گئے جو ان کے الفاظ تھے ان میں مجھے جانبداری اور مخالفت کی جھلک محسوس ہوئی. اور پھر میں نے ان کی ویڈیوز کو ایک بار نہیں, میں ان کی ویڈیوز کو 2-2 3-3 بار دیکھنے لگا اور ایک وقت ایسا آیا کہ مجھے ان کی پوسٹ کی گئی ویڈیوز پر 2-2 3-3 بار جا کے کومنٹ پہ کرنا پڑا. اس کی وجہ یہ تھی کہ رومی شرما کی ویڈیوز کو صرف اور صرف پہلے میں محبت سے دیکھتا تھا اور اب میں ان کو جانچنے اور پرکھنے کے لیے دیکھنے لگا تھا. اور ایک وقت ایسا آیا کہ مجھے 100% یقین ہو گیا کہ ہو نہ ہو یہ خاتون کسی مخصوص ایجنڈے پر کام کرتے ہوئے تحریک آزادی کشمیر کے خلاف لوگوں کو گمراہ کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہی ہیں. میں نے اپنے دوست احباب کے ساتھ اس خاتون کی طرف سے آنے والی ویڈیوز پر ناقدانہ گفتگو کی اور یہ سب تحقیق کرنے کا مقصد فقط اتنا تھا کہ میں حقیقت کے قریب پہنچ سکوں. اور میں نے محسوس کیا کہ یہ خاتون اب جو رومی شرما ہیں جو آج بھی تواتر کے ساتھ ویڈیوز اپنے پیج پر ڈال رہی ہیں اور یہ میں نے محسوس کیا کہ یہ کسی مخصوص ایجنڈے کے تحت یہ سارا کام کر رہی ہیں اور اس میں آزاد کشمیر کا ایک جو مخصوص گروہ ہے ان کا اعلیٰ کار ہے جو 47 کے ہیروز کے خلاف اس پیج پر واہیات بکنے سے بھی گریز نہیں کرتا. کچھ بھولے بالے ایسے نوجوان لڑکے لڑکیاں بھی بچے بچیاں بھی اس پروپیگنڈا اور پری پلان سازش کا شکار ہو رہے تھے جو یا تو ناسمجھ ہیں یا پھر اپنی زبان ثقافت اپنے علاقے اپنے بزرگوں اپنی ماں بولی پہاڑی سے بے انتہا پیار کرتے ہیں. ایک طرف ایسے معصوم بچے بچیاں تھیں, ان کی معصومیت رومی شرما کا ہتھیار بن رہی تھی اور دوسری طرف گنتی کے وہ چند ٹاؤٹس جو مہاراجہ ہری سنگھ, میں ان کو مہاراجہ ہری سنگھ کی باقیات کہوں تو بیجا نہ ہوگا, وہ اپنی دیدی رومی شرما کا اعلیٰ کار بن کر ایک طرف مہاراجہ ہری سنگھ کی ظالم جابر حکومت کے خاتمے اور اس کے آزاد کشمیر سے فرار کا تاحال مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ ماتم کر رہے ہیں, تو دوسری طرف وہ غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان, کپتین حسین خان شہید, کرنل منور حسین خان شیر جنگ اور ان کی طرح کے ہزاروں محبان کشمیر اور جو باغیان تھے یہاں کے اور آزادی پسند تھے جنہوں نے اپنی جانوں اپنے مال کی قربانی دے کر یہ خطہ مہاراجہ کے مظالم سے آزاد کروایا تھا, اس کی فوج اور اس کے چیلے چانٹوں کو یہاں سے مار بگایا تھا اور یہ 80,000 مربع میل کا یہ خطہ آزاد کروایا تھا. ان کے خلاف وہ چند ٹاؤٹس جو ہیں وہ واہیات بکتے ہیں. میں رومی شرما اور مہاراجہ ہری سنگھ کی باقیات کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری ذمہ داری ہی نہیں, اللہ جانتا ہے کہ ہمارا فرض ہے کہ ہم آپ اور آپ کی دیدی جو راہ کے پے رول پہ ہیں ان سب سے اپنی نسل کو نہ صرف بچائیں گے بلکہ تحریک و تاریخ کے پہرے داروں کا رول ادا کریں گے. میں ذاتی طور پر
کوشش کروں گا کہ ہر میڈیا پر، خواہ وہ نیشنل میڈیا ہو، خواہ وہ الیکٹرانک میڈیا ہو، خواہ وہ سوشل میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو، میں رومی شرما کو ایکسپوز کروں گا اور اس کے چیلوں کو تواتر سے جواب دوں گا اور اپنے اسلاف کے لہو کا قرض چکاؤں گا۔ میں کوشش کروں گا کہ فیس بک پر اپنی جو ویڈیوز ہیں وہ اپنی ماں بولی پہاڑی زبان میں ضرور آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں۔ میں دو ٹوک یہ کہہ دینا اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں، اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ مجھے اپنے اسلاف پر فخر ہے، مجھے اپنے اسلاف کے کارناموں پر فخر ہے اور ان کی قربانیوں پر فخر ہے، اور ان کی قربانیوں کا دفاع کرنا، تحریک اور تاریخ کا وارث بننا میں اپنے لیے سعادت سمجھوں گا۔ اللہ حافظ۔